سیون شریف میں چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار نے اپنی فیملی کے ہمراہ درگاہ حضرت لاش باز قلندر رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دے کر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ موقع پر ریٹائرڈ جسٹس امیر ہانی مسلم بھی ان کے ہمراہ تھے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنہ، راز 24 نیوز، سیون شریف۔